السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، يقول سبحانه وتعالى في كتابه العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. ويقول سبحانه وتعالى: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. الحمد لله على سبحانه وتعالى کا شکر ہے کہ ہمارا رمضان خیر و عافیت کے ساتھ گزرا. آج کے اس خوشی کے موقع پر دو تین باتیں میں عرض کرنا چاہوں گا. پہلی بات یہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جب عید کے دن ایک دوسرے سے ملاقات کرتے تھے تو یہ دعا وہ ایک دوسروں کے لیے دیتے تھے، تقبل اللہ منا ومنکم، جیسے کہ عام طور پہ ہم لوگ عید مبارک کہتے ہیں، وہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ، لیکن ساتھ میں یہ چیز بھی ایڈ کریں، تقبل اللہ منا ومنکم. اس کا ریزن یہ ہے کہ ہم نے جو بھی کام رمضان میں کیا ہے، جس طریقے کی عبادتیں کی ہیں، تلاوت کی ہیں، یہ گارنٹی نہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو قبول فرمائیں گے. امید تو کرنی چاہیے کہ اللہ قبول فرمائیں، تو لہذا ہمیں ہمیشہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں، ہم نے جو بھی کام کیا ہے رمضان میں، جس طریقے کی عبادتیں کی، اس کو قبول فرمائیں. تو یہ ایک ریزن تھا، اس کا مقصد تھا کہ صحابہ عید کے دن جب ملاقات کرتے تھے تو وہ اس طریقے کی دعا دیتے تھے کہ اللہ آپ کے اور ہمارے اعمال کو قبول فرمائیں. چونکہ قبولیت یہ ضروری نہیں اللہ ہر ایک کو نوازیں، اسی کو نوازتے ہیں جس کے اندر فکر ہو قبولیت کی. ایک آدمی اگر کام پر کر یہ سمجھے کہ میں نے اچھا کام کیا، مجھے کسی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ ایک غرور اور تکبر کے شکار ہو جائے، تو ویسے آدمی کا قبولیت کو اللہ تعالیٰ ویسے آدمی کو قبولیت سے نہیں نوازتے ہیں. تو لہذا یہ دعا بہت اہم ہے، اور اس دعا کا ثبوت بھی آپ قرآن سے دیکھ سکتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے جب خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل کی تو انہوں نے یہ دعا مانگی تھی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اب اندازہ لگائیے کہ حضرت ابراہیم کو اس کی فکر کی کیا ضرورت تھی، حالانکہ انہوں نے جو خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی وہ اپنے حکم سے نہیں کی تھی، یا اپنے خواہش سے نہیں کی تھی، اللہ کے حکم سے کی تھی. اور جب کوئی چیز اللہ کے حکم سے کی جا رہی ہو نبی کے لیے، تو اس میں گنجائش ہی نہیں کہ وہ چیز قبول نہ ہو. لیکن اس کے باوجود بھی ان کا خوف دیکھیے کہ پھر بھی وہ اللہ سے ڈر رہے ہیں کہ پتہ نہیں میں نے وہ کام صحیح طریقے سے کیا ہے یا نہیں کیا ہے. لہذا انہوں نے جو 6 سے 7 دعائیں مانگی تھی خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل ہونے کے بعد، اس میں جو سب سے پہلی دعا ہے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کہ اللہ ہمارے ایفرٹ کو اور ہم نے جو بھی کام کیا اس کو اپنی جانب سے اس کو قبول فرما لیجیے. لہذا سیدنا علی رضی اللہ عنہ بڑی اچھی بات کہی ہے، کونوا اشد اہتماما لقبول العمل من العمل، کہ عمل کی قبولیت کی زیادہ فکر کرو عمل کرنے سے زیادہ. کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ عمل کرتے ہیں لیکن ان کا عمل پہلے آسمان تک بھی نہیں پہنچتا، اللہ اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. تو لہذا یہ ایک سب سے پہلی چیز ہمیں ہونی چاہیے رمضان کے بعد، کہ مومن کبھی جو ہے لا یطمئن نفسہ، مومن کبھی بھی اپنے نفس پر اطمینان نہیں رکھتا ہے. یعنی وہ یہ نہیں سوچتا کہ میں نے کام کر لیا ہے، اب مجھے کوئی چیز کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے بڑا اچھا کام. ثواب امید اللہ سے تو ہونی چاہیے، لیکن اس طریقے کی نہیں ہونی چاہیے کہ جس سے انسان غفلت کا شکار ہو جائے. دوسری بات، سبحان اللہ، اب یہ دیکھیں آج کے جو ہماری جو عید رہی ہے، سابقہ عید بھی رہی ہے اور یہ عید بھی رہی ہے، ایک عجیب، خاص طور پہ ہمارے ہندوستان میں آپ نے دیکھا کہ دونوں عیدیں بھی ہم نے لاک ڈاؤن میں گزاری ہیں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ میسیج ہے. میسیج اس طریقے سے ہے کہ جو آزادی ہے وہ انسان کے لیے فری نہیں ہے. جس آزادی کو ہم نے یعنی بہت ہی چھوٹی نعمت سمجھا ہے، اور جس آزادی کی ہم قدر نہیں کرتے ہیں، تو آج آپ دیکھیں کہ آپ کے پاس جو کچھ بھی مال ہے وہ مال ہے آپ کے پاس. کچھ لوگوں کے پاس صحت بھی ہے، اور کچھ لوگوں کے پاس اور بھی دوسرے قسم کی سہولیات موجود ہے، لیکن پھر بھی آپ اس طریقے سے سیلیبریشن اور عید نہیں کر سکتے جس طریقے سے آپ پہلے کر رہے تھے. لہذا ہمیں ایک سبق سیکھنا چاہیے، چاہے وہ آدمی اس بیماری کا شکار ہو یا نہ ہو، وائرس کا شکار ہی ہو یا نہ ہو، یہ سبق ہر ایک آدمی کے لیے ہے کہ انسان کے لیے اللہ نے آزادی فری نہیں رکھی ہے، چاہے وہ انفرادی آزادی ہو، وہ اجتماعی آزادی ہو. اور وہ اتنی بڑی دولت ہے، اتنی بڑی دولت ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جب یہ بات حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کو اس کو خط میں یہ بات لکھی تھی کہ متستعبدتم الناس وقد ولدتهم امہاتهم احرارا، کہ کب سے تم نے لوگوں کو غلام بنا لیا جبکہ ان کی ماں نے آزاد پیدا کیا ہے. تو لہذا آزادی یہ اتنی بڑی نعمت ہے جس کا آپ شمار نہیں کر سکتے. اب آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا یہ دو عیدوں کے اندر ہم نے اس آزادی کی نعمت کو کھویا ہے، اور اس سے ہم کو بہت بڑا سبق حاصل کرنا چاہیے کہ یہ آزادی جو اللہ نے آپ کو دی ہے کسی بھی حالت میں سلب ہو سکتی ہے. اگر آپ ہیلتھی ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بیماری دے سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کی آزادی چھن گئی، کہ جو کام آپ صحت رہنے کے وقت کر سکتے تھے اب کام آپ نہیں کر سکتے ہیں. کہ آپ ایک آدمی جو ہے 40 منٹ میں بھی 10 گھنٹے روزانہ وہ بائک چلا سکتا ہے، کار چلا سکتا ہے، لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ وہ باتھ روم بھی جو ہے بغیر کسی کے سہارے کے نہیں جا سکتا. ایک آدمی ایسا ہے کہ دوسری آزادیاں اس کو میسر ہیں اور اس کے پاس پیسہ تھا، لیکن اللہ نے اس مال کو چھین لیا ہے، اب وہ
100 روپے بھی اللہ کے راستے میں صدقہ نہیں دے سکتا، وہ اتنی حالت اس کی بری ہو چکی ہے، گھر کے ضروریات بھی پورے نہیں ہو رہے ہیں۔ تو لہٰذا جو بھی آزادی آپ کو میسر ملی ہے اور اللہ تعالیٰ نے جس طریقے کی دی، چاہے وہ صحت کے لحاظ سے ہو، مال کے لحاظ سے، اس کی قدر کرے۔ اور غنیمت، کم سے کم آج یہ حالت ہے کہ ہم گھروں میں زندہ ہیں، ہو سکتا ہے ایک ایسا وقت بھی آئے کہ انسان گھر کے اندر بھی زندہ نہ رہ سکے، اور اللہ کے لیے کوئی بعید نہیں ہے۔ لہذا یہ عید، دونوں عیدیں ہمارے لیے سب سے بڑا سبق ہے کہ اپنی زندگی میں دی ہوئی آزادی کو ہم غنیمت جانیں۔ اور اسی لیے انگلش کی ایک مثال ہے، فریڈم از ناٹ فری، کہ آزادی فری نہیں ہے، کہ کچھ لوگوں نے اس آزادی کے لیے قربانیاں دی ہیں تو ہم آزادی کے انوائرمنٹ میں رہ رہے ہیں۔ اسی لیے اللہ نے قریش کو سورہ قریش کے اندر یہ بات ریمائنڈ کی ہے کہ ان کو خانہ کعبہ کے رب کی عبادت کرنی چاہیے۔ کیوں؟ کہ اللہ نے ان کو دو چیزوں سے نوازا ہے، الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، کہ اللہ نے ان کو بھوک سے بچایا ہے اور کھانا کھلایا ہے، اور ان کو خوف سے اللہ نے نکال کر امن اور پیس دیا ہے۔ اگر انسان کی زندگی میں خوف ہو، اب دیکھیں کتنا خوف پھیلا ہوا ہے، باہر جانے سے انسان ڈرتا ہے، لوگوں سے ملنے میں ڈر رہا ہے، گیدرنگوں سے ڈر رہا ہے، اور یہ چیزیں صرف ہماری روزمرہ پر افیکٹ نہیں ہو رہی بلکہ ہماری عبادتوں پر افیکٹ ہوئی، رمضان میں افیکٹ ہوئی، عید پر افیکٹ ہوئی۔ سب سے بڑا سبق ہے، جو اللہ نے آپ کو آزادی دی ہے اس کا صحیح استعمال کریں، وقت کی حفاظت کریں۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ میں اس آیت کی تفسیر میں یہ بات ارشاد فرمائی، لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، کہ اس دن اللہ نعمتوں کے بارے میں ضرور تم سے سوال کریں گے۔ ابن مسعود نے اس آیت کی تفسیر میں ارشاد فرمایا کہ جس نعمت کا اللہ تعالیٰ ضرور، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ضرور سوال کریں گے، وہ دو نعمتیں ہیں، الصحت والفراغ، صحت اور فری ٹائم۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم کتنا وقت ضائع کرتے ہیں اور اتنی آزادی کو ہم کس طریقے سے ہم ضائع کر دیتے ہیں۔ تو آج اللہ نے آپ کو دکھا دیا کہ جو آزادی میں نے تمہیں ماضی میں دی تھی، آج وہ آزادی اب تمہارے پاس نہیں ہے، اب تم کیا کر سکتے ہو؟ نہ تمہاری کوئی فوج، نہ تمہاری کوئی ٹیکنالوجی، اور نہ تمہارا کوئی میڈیکل سسٹم اس آزادی کو واپس لا سکتا ہے۔ لہذا یہ سب سے بڑا پیغام ہے عید کا، کہ ہم یہ سمجھیں کہ یہ آزادی اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے، ہم اس کو صحیح طریقے سے استعمال کریں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہنے سننے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم بحمدک، واشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔